السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ست سری اکال اور سب کو بھائی کا سلام۔ اور کافی دنوں بعد ملاقات ہو رہی ہے آپ سب سے، جو نئے آئے ہیں ان کو ویلکم ہے، اور جو پرانے ہیں وہ تو اپنے بھائی لوگ ہیں۔ اور رات کو میں دیکھ رہا تھا شاہ رخ کی اسکیچ بک، یار کمال کا کریٹیویٹی اس میں بھری ہوئی ہے، اس پتے میں کریٹیویٹی۔ ایک کریٹیویٹی ہوتی ہے، وہ ولاگنگ ہوتی ہے جسے میں کرتا ہوں، جیسے عرفان نے جو ہے جیسے سارے ولاگنگ کا سارا ہوتا ہے، بٹ وہ بندہ الگ ہے یوٹیوب سے۔ ابھی اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو سلو اٹھو یار، پہلے آپ کو ابھی رات کو میں نے کمنٹ کیا تھا، ہارٹ بھیجا تھا مجھے، تو بھائی میں نے وہ دیکھا ہے آپ کا ہارٹ، اگر آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو نیچے کمنٹ کیجیے گا ضرور۔ اور آج کل جو یہ وائرس چھایا ہوا ہے، اس وجہ سے چھایا ہوا ہے، وجہ کوئی بھی نہیں ہے، بیک گراؤنڈ ساؤنڈ تھوڑا ہے گھر میں، بھائی ہیش ٹیگ کوارنٹائن، تو مسئلہ تو ہوگا۔ یہی میرے کوارنٹائن کا سب سے مزیدار لمحہ ہے، اسی کے ساتھ کھیلو کودو کھاؤ پیو سو جاؤ، یہ تو ہو رہا ہے۔ اور یہ نہیں، یہ ہے لیلی کی فیمیل بیسٹسٹ فرینڈ آف مائن۔ کیٹس بڑی اچھی ہوتی ہیں، ٹائم گزارنے کے لیے کیٹس بہت اچھی ہیں، باقی یہ بہت ہی پیاری کیٹ، اسی کو انٹروڈیوس کروانے کے لیے یہ بلاگ بنایا گیا ہے۔ اور یہ وائرس کیوں آیا تو ہے، ٹھیک ہے ہمارے اوپر ایک مسئلہ آ گیا ہوا ہے، بٹ پلیز اپنے اپنے گھروں کو رہیں اور ساری سرکشا وغیرہ ساری اپنے گھروں کو رہیں، اپنے گھروں میں رہیں اور ہاتھ دھوئیں اچھی طرح۔ اور اس وائرس کو ختم کرنے کے لیے صرف ایک ہی کام ہو سکتا ہے، جو پریکاشنس بتا رہے ہیں ان پہ سب کے عمل کریں آپ لوگ، تاکہ جلد سے جلد اس چیز کو ہم ختم کر سکیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ختم ہوگا بھی۔ اسٹے ہوم اسٹے سیف، باقی تو سینس تو چلتے رہے، بھائی بھی آپ کا آتا رہے گا، اب تو کوارنٹائن، اب تو ملتے رہیں گے دوبارہ سے۔ اسٹے ہوم اسٹے سیف، پلیز۔